तीमोजिन से चंगेज खान। 12वीं सदी के मैदान, वस्त एशिया के वसी मैदान, जहां सर्द हवाएं चलती थीं और कबाइल मुसलसल एक दूसरे से लड़ते रहते थे। ये ऐसी दुनिया थी जहां ताकत ही कानून थी, कमजोर जिंदा नहीं रहते थे और हर कबीला दूसरे का दुश्मन था। उन्हीं सख्त हालात में एक बच्चा पैदा हुआ जो आगे चलकर दुनिया के खौफनाक तरीन फातिहों में शुमार होने वाला था। अगर आपको ऐसी तारीखी कहानियां पसंद हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आगे जो होने वाला है वो पूरी दुनिया बदल देगा। पैदाइश 1160 के आसपास मंगोल मैदानों में एक बच्चे की पैदाइश हुई। इसका नाम रखा गया तीमोजिन। वो किसी अजीम सल्तनत में पैदा नहीं हुआ था, बल्कि एक मामूली मंगोल कबीले में पैदा हुआ जहां जिंदगी मुसलसल खतरे में रहती थी। वालिद तीमोजिन के वालिद का नाम सोगई था। वो अपने कबीले के एक जंगजू सरदार थे। उनकी जिंदगी जंगों, छापों और कबायली दुश्मनी से भरी हुई थी। कबायली दुनिया, इस दौर में मंगोल कबाइल एक दूसरे के दुश्मन थे। कोई मुस्तकिल हुकूमत नहीं थी, कोई कानून नहीं था, सिर्फ ताकत, वफादारी और इंतकाम अहम थे। बचपन से सख्त जिंदगी। तीमोजिन का बचपन आरामदेह नहीं था। वो घोड़ों के दरमियान पला, तीर अंदाजी सीखी और कम उम्री से सख्त हालात देखने लगा। वालिद की मौत, फिर एक दिन सब कुछ बदल गया। जब तीमोजिन अभी बच्चा था तो उसके वालिद को दुश्मन कबीले ने जहर दे दिया। ये वाकया खानदान के लिए तबाहकुन साबित हुआ। कबीले ने छोड़ दिया। वालिद की मौत के बाद कबीले के लोगों ने तीमोजिन के खानदान को छोड़ दिया, क्योंकि इस दौर में कमजोर खानदान बोझ समझे जाते थे। गुर्बत और भूख। अब तीमोजिन की मां अपने बच्चों के साथ अकेली रह गई। वो जंगली फल खाते, शिकार करते और कभी कभी भूख से दिन गुजारते थे। दिल में पैदा होने वाला गुस्सा। ये सख्त जिंदगी तीमोजिन के अंदर खामोश गुस्सा पैदा कर रही थी। वो देख रहा था कमजोर लोगों को छोड़ दिया जाता है, ताकतवर ही जिंदा रहते हैं। यही सोच बाद में इसकी शख्सियत का हिस्सा बन गई। भाई का कत्ल। कहा जाता है कि नौजवानी में तीमोजिन ने अपने सौतेले भाई को कत्ल कर दिया। वजह खुराक और इक़्तिदार का झगड़ा। ये वाक़या जाहिर करता था कि इसकी शिकस्त कितनी सख्त बुनती जा रही थी। कैद। चंद साल बाद दुश्मन कबीले ने तीमोजिन को पकड़ लिया। इसे कैदी बना दिया गया। इसके गिले में लकड़ी का बड़ा तोप डाल दिया गया ताकि वो भाग ना सके। कैद की रात। रात के वक्त वो बंधा रहता था। इसके आसपास दुश्मन पहरा देते थे, मगर तीमोजिन के जहन में सिर्फ एक चीज थी, फरार। खतरनाक फरार। एक रात मौका मिला। तीमोजिन किसी तरह अपनी कैद से निकलने में कामयाब हो गया। वो अंधेरे में भागता रहा और एक दरिया के करीब छप गया। मौत से बचना। दुश्मन इसे ढूंढ रहे थे। अगर पकड़ा जाता तो फौरन कत्ल कर दिया जाता, मगर किस्मत ने इसका साथ दिया। जिंदगी बदलने लगी। फरार के बाद तीमोजिन आहिस्ता आहिस्ता दोबारा ताकत जमा करने लगा। इसने पुराने साथी तलाश किए, नए लोग अपने साथ मिले और कबीलों से ताल्लुकात बनाने शुरू किए। दोस्ती और इत्तेहाद। इस दौर में वफादार साथी बहुत अहम थे। तीमोजिन ने कुछ ऐसे जंगजू अपने साथ शामिल किए जो बाद में इसकी ताकत बने।
دوسروں سے مختلف سوچ۔ بہت سے قبائلی سردار صرف اپنے خاندان کو اہم سمجھتے تھے، مگر تیموجن صلاحیت کو اہمیت دیتا تھا۔ جو اچھا جنگجو ہوتا وہ اسے اپنے قریب لے آتا۔ جنگی مہارت: تیموجن گھوڑے پر تیز حرکت، تیر اندازی اور اچانک حملوں میں ماہر ہوتا جا رہا تھا۔ بدلہ اور طاقت: اب اس کا مقصد صرف زندہ رہنا نہیں تھا، وہ طاقت چاہتا تھا، ایسی طاقت جس سے کوئی اسے دوبارہ کمزور نہ سمجھ سکے۔ قبائلی جنگی: آہستہ آہستہ تیموجن دوسرے قبائل سے لڑنے لگا۔ کچھ قبائل اس کے ساتھ شامل ہوتے گئے، کچھ اس کے دشمن بن گئے۔ سخت فیصلے: تیموجن اپنے دشمنوں کے ساتھ سختی کرتا تھا۔ بعض اوقات پورے قبیلے ختم کر دیے جاتے اور مخالف سردار قتل کر دیے جاتے۔ یہ خوف پھیلانے کا حصہ تھا۔ طاقت بڑھنے لگی۔ کئی کامیابیوں کے بعد اس کی طاقت بڑھتی گئی۔ لوگ محسوس کرنے لگے یہ شخص عام سردار نہیں، ایک نئے لیڈر کا ابھار۔ قبائل کے درمیان اس کا نام پھیلنے لگا۔ کچھ لوگ اس سے ڈرتے تھے، کچھ اس کی قیادت سے متاثر تھے۔ منگول اتحاد: آخرکار کئی اہم قبائل اس کے ساتھ شامل ہو گئے، اور پھر ایک تاریخی اجتماع میں تیموجن کو ایک نیا لقب دیا گیا، چنگیز خان، یعنی عظیم حکمران۔ ایک نئے دور کی شروعات۔ اب وہ صرف قبائلی سردار نہیں رہا تھا، وہ ایک ایسی طاقت بن چکا تھا جو جلد پوری دنیا کو ہلا دینے والی تھی۔ منگول سلطنت کا عروج 1206 منگول میدانوں میں ایک تاریخی اجتماع ہو رہا تھا۔ مختلف قبائل کے سردار جمع تھے، اور پھر تیموجن کو ایک نیا لقب دیا گیا، چنگیز خان۔ اب وہ صرف ایک قبائلی سردار نہیں رہا تھا، وہ منگولوں کا سب سے طاقتور حکمران بن چکا تھا۔ ایک نئی طاقت۔ چنگیز خان جانتا تھا کہ صرف اتحاد کافی نہیں۔ اگر منگول قبائل کو عظیم طاقت بنانا ہے تو انہیں منظم کرنا ہوگا، سخت بنانا ہوگا، اور مسلسل جنگ کے لیے تیار رکھنا ہوگا۔ خوفناک فوجی نظام۔ چنگیز خان نے اپنی فوج کو نئے انداز میں منظم کیا۔ فوج کو 10، 100، 1000 اور 10,000 سپاہیوں کے گروہوں میں تقسیم کیا گیا۔ ہر شخص کو حکم ماننا ضروری تھا۔ سخت قانون۔ اس کی فوج میں نظم و ضبط انتہائی سخت تھا۔ اگر ایک سپاہی بھاگتا تو پورا گروہ سزا پا سکتا تھا۔ اسی وجہ سے منگول فوج تیزی سے حرکت کرتی اور کم غلطی کرتی تھی۔ گھوڑے اور تیر انداز۔ منگول فوج کی سب سے بڑی طاقت گھوڑے پر تیر اندازی تھی۔ سپاہی تیز رفتار گھوڑوں پر سفر کرتے، دور سے تیر برساتے اور اچانک حملہ کرتے تھے۔ نفسیاتی خوف۔ چنگیز خان صرف جنگ نہیں لڑتا تھا، وہ خوف پھیلاتا تھا۔ اگر کوئی شہر مزاحمت کرتا تو اسے تباہ کر دیا جاتا، ہزاروں لوگ مار دیے جاتے تاکہ دوسرے شہر ڈر جائیں۔ پہلی بڑی فتوحات۔ اقتدار مضبوط ہونے کے بعد چنگیز خان نے آس پاس کے علاقوں پر حملے شروع کیے۔ کئی قبائل جلد شکست کھا گئے۔ منگول سلطنت تیزی سے پھیلنے لگی۔ چین کی طرف پیش قدمی۔ پھر چنگیز خان نے شمالی چین کی طرف رخ کیا۔ چین اس وقت امیر تھا، آباد تھا اور بڑے شہروں پر مشتمل تھا۔ خونریز حملے۔ منگول فوج نے کئی شہروں کا محاصرہ کیا۔ وہ دیواریں توڑتے، آگ لگاتے اور شہر تباہ کر دیتے تھے۔ چین کے کئی علاقے خوف میں ڈوب گئے۔
محاصرے کی نئی حکمت عملی۔ شروع میں منگول کھلے میدان کی جنگ میں ماہر تھے، مگر اب انہوں نے محاصرے کی مشینیں، آگ والے ہتھیار اور نئی جنگی تکنیکیں بھی سیکھنا شروع کر دیں۔ چنگیز خان کی سوچ، وہ صرف حملہ آور نہیں تھا، وہ ہر شکست سے سیکھتا تھا۔ اسی لیے اس کی فوج پہلے سے زیادہ خطرناک بنتی جا رہی تھی۔ وسط ایشیا کی طرف نظر۔ چین کے بعد چنگیز خان نے اپنی توجہ مغرب کی طرف کی۔ وہاں موجود تھی خوارزم سلطنت۔ یہ ایک بڑی مسلم سلطنت تھی۔ خوارزم شاہ، خوارزم سلطنت کے حکمران علاؤالدین محمد خوارزم شاہ تھے۔ ان کے پاس بڑی فوج، دولت اور اہم شہر موجود تھے، جیسے بخارا، سمرقند اور دیگر تجارتی مراکز۔ پہلا رابطہ۔ شروع میں چنگیز خان نے خوارزم سلطنت سے تجارت اور تعلقات بنانے کی کوشش کی۔ اس نے تاجروں کا ایک قافلہ بھیجا۔ ایک خطرناک غلطی، مگر خوارزم کے ایک گورنر نے ان تاجروں پر جاسوسی کا الزام لگا دیا اور پھر انہیں قتل کر دیا گیا۔ چنگیز خان کا رد عمل۔ جب یہ خبر چنگیز خان تک پہنچی تو وہ شدید غصے میں آ گیا۔ اس نے انصاف مانگا، مگر خوارزم شاہ نے معاملہ سنجیدگی سے نہیں لیا۔ جنگ کا فیصلہ۔ اب چنگیز خان نے فیصلہ کر لیا، خوارزم سلطنت کو سزا دی جائے گی۔ منگول حملہ۔ 1219 میں منگول فوج وسط ایشیا کی طرف بڑھنے لگی۔ یہ صرف ایک حملہ نہیں تھا، بلکہ تباہی کا آغاز تھا۔ تیز رفتار پیش قدمی۔ منگول فوج حیران کن رفتار سے آگے بڑھتی تھی۔ وہ اچانک حملہ کرتے، مختلف سمتوں سے آتے اور دشمن کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتے تھے۔ شہروں کا محاصرہ۔ ایک ایک کر کے مسلم شہر خطرے میں آنے لگے۔ لوگوں نے پہلے کبھی ایسی فوج نہیں دیکھی تھی۔ بخارا۔ پھر منگول بخارا پہنچے۔ یہ ایک عظیم اسلامی شہر تھا، مگر جلد ہی شہر منگولوں کے قبضے میں چلا گیا۔ خوف کا پھیلنا۔ بخارا کی تباہی کی خبریں پورے علاقے میں پھیل گئیں۔ لوگ خوفزدہ ہونے لگے، کیونکہ اب سب جان گئے تھے منگول رکنے والے نہیں۔ سمرقند کی طرف پیش قدمی۔ اس کے بعد منگول سمرقند کی طرف بڑھے۔ یہ خوارزم سلطنت کے اہم ترین شہروں میں سے ایک تھا۔ خوارزم شاہ کی کمزوری۔ خوارزم شاہ اپنی فوج کو مکمل طور پر منظم نہ کر سکے۔ اندرونی مسائل اور غلط فیصلوں نے سلطنت کو کمزور کر دیا۔ شکستیں۔ منگول مسلسل کامیاب ہوتے گئے، شہر گرتے گئے، فوجیں ٹوٹتی گئیں اور خوف بڑھتا گیا۔ چنگیز خان کا نام۔ اب چنگیز خان کا نام پورے علاقے میں پھیل چکا تھا۔ لوگ اس کا نام سنتے ہی خوفزدہ ہو جاتے تھے۔ ایک نئی تباہی کا آغاز۔ وسط ایشیا جل رہا تھا، اور یہ صرف شروعات تھی۔ تباہی، خوف اور آخری دن۔ وسط ایشیا جل رہا تھا۔ 1219 کے بعد منگول فوج مسلسل آگے بڑھ رہی تھی۔ خوارزم سلطنت کمزور پڑ چکی تھی، اور اب بخارا، سمرقند اور دوسرے عظیم اسلامی شہر براہ راست خطرے میں تھے۔ بخارا کا محاصرہ۔ منگول فوج بخارا کے قریب پہنچ گئی۔ یہ صرف ایک عام شہر نہیں تھا۔ بخارا علم کا مرکز تھا، تجارت کا مرکز تھا، اور اسلامی دنیا کے اہم ترین شہروں میں شمار ہوتا تھا۔ شہر پر حملہ۔ منگولوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ چند دنوں میں دفاع کمزور پڑنے لگا، اور پھر منگول شہر میں داخل ہو گئے۔ تباہی۔
तारीखी रवायात के मुताबिक घरों को जलाया गया, लोगों को कत्ल किया गया और शहर खौफ में डूब गया। मस्जिद में चंगेज खान। कहा जाता है कि चंगेज खान बुखारा की बड़ी मस्जिद में दाखिल हुआ और वहां इसने अपनी ताकत का इजहार किया। ये मंजर लोगों के लिए इंतहाई खौफनाक था। समरकंद की तरफ पेश कदमी। बुखारा के बाद मंगोल समरकंद की तरफ बढ़े। ये ख्वारिज़म सल्तनत के ताकतवर तरीन शहरों में से एक था। समरकंद का दिफा। शहर में बड़ी फौज मौजूद थी। लोगों को उम्मीद थी शायद ये शहर मंगोलों को रोक दे, मगर ऐसा ना हो सका। शहर का सुकून। कुछ ही वक्त बाद समरकंद भी मंगोलों के कब्जे में चला गया। इसके बाद कत्ल, लूटमार और तबाही फैल गई। मुस्लिम दुनिया में खौफ। अब पूरे इस्लामी दुनिया में मंगोलों का खौफ फैल चुका था। लोग एक दूसरे से पूछते थे, क्या कोई उन्हें रोक सकता है? ख्वारिज़म शाह की फरार। अलाउद्दीन ख्वारिज़म शाह मुसलसल एक जगह से दूसरी जगह भाग रहे थे। उनकी सल्तनत टूट चुकी थी और आखिरकार वो बीमारी और थकन के बाइस मर गए। शहर पर शहर तबाह। मंगोल हमले रुके नहीं। एक एक करके कई इलाके तबाह होते गए। कहीं लोगों को कत्ल किया गया, कहीं कैदी बनाया गया और कहीं पूरे शहर खाली हो गए। नफसियाती जंग। चंगेज खान जानता था कि खौफ भी हथियार है, इसीलिए बाज औकात एक शहर की तबाही की खबर ही दूसरे शहर को हथियार डालने पर मजबूर कर देती थी। मंगोल फौज की रफ्तार। मंगोल सिपाही हैरान कुन रफ्तार से सफर करते थे। वो दिन रात हरकत करते, मुख्तलिफ रास्तों से हमला करते और दुश्मन को हैरान कर देते थे। चंगेज खान की हिकमत अमली। अगरचे वो इंतहाई सख्त हुक्मरान था, मगर जंगी हिकमत अमली में गैर मामूली समझा जाता था। वो जासूसी इस्तेमाल करता, दुश्मन को तकसीम करता और वे अचानक हमले करता था। लाखों लोगों की हलाकत। मंगोल हमलों के दौरान बेशुमार लोग मारे गए। तारीखी अदाद मुख्तलिफ हैं, मगर एक बात वाज़ेह है, वस्त एशिया की कई आबादियां तबाह हो गईं। लोगों के दिलों में खौफ। चंगेज खान का नाम सुनते ही लोग खौफजदा हो जाते थे। कई शहर बगैर लड़े हथियार डाल देते थे। आखिरी मुहिम्मात। अपनी जिंदगी के आखिरी बरसों में भी चंगेज खान मुसलसल जंगों में मसरूफ रहा। इसने मजीद इलाकों पर हमले किए, बगावतें दबाई और सल्तनत को वसी करता रहा। एक अजीम मगर खौफनाक सल्तनत। अब मंगोल सल्तनत दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में शामिल हो चुकी थी। इसकी सरहदें मुसलसल फैल रही थीं। बीमारी और थकन। मगर मुसलसल जंगों ने चंगेज खान के जिस्म पर असर डालना शुरू कर दिया था। इसकी उम्र बढ़ रही थी और कई साल मैदान जंग में गुजारने के बाद वो कमजोर होने लगा था। आखिरी दिन 1227 में चंगेज खान अपनी आखिरी मुहिम के दौरान बीमार पड़ गया। इसकी हालत खराब होने लगी, मगर उसके आसपास अब भी खौफ और ताकत का माहौल था। मौत। आखिरकार 1227 में चंगेज खान मर गया। इसकी मौत की असल वजह आज भी मुकम्मल तौर पर वाज़ेह नहीं। कुछ रवायात बीमारी, जख्म, हादसे का जिक्र करती है। खुफिया तदफीन। कहा जाता है कि इसकी कब्र को खुफिया रखा गया और आज तक इसकी असल कब्र यकीनी तौर पर मालूम नहीं। मौत के बाद भी सल्तनत बाकी रही। चंगेज खान मर चुका था, मगर उसकी सल्तनत खत्म नहीं हुई। इसके बाद इसके बेटों और पोतों ने चीन, रूस, मशरिक वस्ता और यूरोप के कई इलाकों तक
حملے جاری رکھے۔ منگول خوف جاری رہا۔ چنگیز خان کے بعد بھی منگول دنیا کے لیے خوف کی علامت رہے۔ بعد میں ہلاکو خان نے بغداد تباہ کیا اور کئی مسلم علاقوں پر حملے جاری رہے۔ تاریخ میں مقام چنگیز خان کو تاریخ مختلف انداز میں یاد کرتی ہے۔ کچھ لوگ اسے عظیم فاتح کہتے ہیں اور کچھ اسے تباہی اور قتل کی علامت سمجھتے ہیں۔ ایک غریب بچہ، وہ بچہ جو کبھی بھوکا رہتا تھا، قیدی بنا تھا اور میدانوں میں زندہ رہنے کے لیے لڑتا تھا، بعد میں دنیا کے سب سے خوفناک حکمرانوں میں شامل ہو گیا۔